अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, रब्बुल आलमीन इस महफिल को अपनी बारगाह आली में कबूल फरमाए और जामिया दारुल कुरान जिसके ज़ेर इहतमाम ये महफिल होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस इदारे को दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की नसीब फरमाए। हजरत अक़दस मुफ्ती मोहम्मद इस्माइल साहब, हजरत मौलाना क़ारी मुहम्मद याकूब साहब की मेहनतों को और उनके रुफ़क़ा की मेहनतों को कबूल फरमाए। मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन की हमदो सना के साथ कलाम का आगाज करूँगा। तमाम भाइयों से गुजारिश है कि मोहब्बत से मिलकर अल्लाह रब्बुल आलमीन के पाक नाम का जिक्र कीजिएगा और कोई भी बात अच्छी लगे तो मिलके मोहब्बत से बुलंद आवाज़ के साथ क्या कहना है भाई, सुभान अल्लाह। एक दफा मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़ लीजिए, कोई जुबान खामोश ना हो। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما، صلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم। एक दुआया हम के पहले दो तीन अशआर पेश करता हूँ। मेरी आरज़ू है मौला, एक बार तो बुलाना। दुआ अच्छी लगे अगर जुमला तो दोनों हाथ उठा के जवाब देना है। मेरी आरज़ू है मौला, एक बार तो बुलाना। मुझको अपना वो घर दिखाना, मरने से पहले मुझको अपना वो घर दिखाना। तेरे घर में क्या कमी है, माना कि मैं मुजरिम, तेरे घर में क्या कमी है। उजड़ा सासा, मेरी आरज़ू है मौला, एक बार तो बुलाना। मेरे दिल की है तमन्ना, हो तेरे मुल दस पे जा कर दुनिया से हो रवाना। मेरी आरज़ू है मौला, एक बार तो बुलाना। को अपना उधर दिखाना।
بھی مل کے اللہ رب العالمین کے پاک نام کا ذکر کریں گے. ہر شعر کے بعد میں نے پڑھنا ہے اللہ ہو اللہ. آپ بھائیوں سے بھی گزارش ہے کہ میرے ساتھ مل کے اللہ ہو اللہ کی صدا لگائیے گا. پڑھیں گے انشاءاللہ تو دائیں ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں سبحان اللہ, کوئی زبان خاموش نہ ہو. اللہ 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 حسین پہ رب جل لولا اللہ اللہ باپ قلب غیر رولا اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ جو جاگ کے بیٹھا ہے خوش بیٹھا ہے. میرا جملہ پورا ہو دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے اللہ اللہ. وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ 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 ہے رحمان ہے اللہ اللہ وہ تنہا کون ہے. چلو دیکھتے ہیں کون کون بھائی پڑھ رہا ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے صدا لگانی ہے. وہ تنہا کون ہے اللہ اللہ بادشاہ وہ کون ہے اللہ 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 ہے رحمان ہے اللہ اللہ حسے پہ رب جل لولا اللہ اللہ باپ قلب غیر رولا اللہ اللہ لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 عرف و اعلی نام تیرا اللہ اللہ کام تیرا اللہ اللہ ذکر ہے صبح و شام تیرا اللہ اللہ عرف و اعلی نام تیرا اللہ کن فیکونتے ہیں کام تیرا اللہ اللہ ذکر ہے صبح و شام تیرا اللہ اللہ حسے پہ رب جل لولا اللہ اللہ باپ قلب غیر رولا اللہ اللہ لا الہ الا اللہ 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 چڑیوں کی چہچار تو اللہ اللہ اونچے میں بازار تو اللہ اللہ چمن میں لالا زار تو اللہ اللہ چڑیوں کی چہچار تو کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو. میرا جملہ پورا ہو دائیں بائیں آخر تک ہر بھائی دائیں ہاتھ اٹھا کے کہے گا اللہ ہو اللہ. دیکھتے کس محبت سے بول رہے ہیں چڑیوں کی چہچار تو اللہ چڑیوں کی چہچار تو اللہ اللہ اونچے میں بازار تو اللہ اللہ چمن میں لالا زار تو اللہ اللہ حسے پہ رب جل لولا اللہ اللہ باپ قلب غیر رولا اللہ اللہ نور محمد صلی اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 قرآن کی تفسیر میں تو اللہ اللہ عائشہ
عزت ہے تو اللہ اللہ مومن کی تدبیر ہے تو اللہ اللہ سے پھر بھی جنگ لولا اللہ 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 ذکر آقا سے سینہ سجا ہے جس کا سجا ہے وہی بولے گا اور یہاں جو آیا ہے اس کا سینہ سجا ہوا ہے ماشاءاللہ ذکر آقا سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے ذوق ہے تو دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے یہ تماشا نہیں ہے ذکر آقا سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے کوٹ دل کو دل ہے جہاں میں جس میں تصویر تیبہ نہیں ہے ذکر آقا سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے لامکان تک ہے تیری رسائی لامکان تک ہے تیری رسائی کیتی گاتی ہے ساری خدائی کیتی گاتی ہے ساری خدائی وہ جگہ ہی نہیں دو جہاں میں جس جگہ تیرا چرچا نہیں ہے وہ جگہ ہی نہیں دو جہاں میں جس جگہ تیرا چرچا نہیں ہے ذکر آقا سے سینہ سجا ہے عشق ہے تماشا نہیں ہے ہم حسین ہیں کربلا کے شہدا دیکھتے ہیں کون کون حسینی بیٹھا ہے اور جاگ کے بیٹھا ہے ہم حسینی ہیں کربلا کے شہدا دل کبھی بھی نہ ہوتا ہے میلا میرا شعر پورا ہو تو کوئی ہاتھ نیچے نہ ہو ہم حسینی ہیں کربلا کے شہدا ہم حسینی حسینی ہیں کربلا کے شہدا دل کبھی بھی نہ ہوتا ہے میلا دل کبھی بھی نہ ہوتا ہے میلا کفر کی دھمکیوں سے ڈرے جو وہ ہمارا کلیجا نہیں ہے پھر کی دھمکیوں سے ڈرے جو وہ ہمارا کلیجا نہیں ہے ذکر آقا سے سینہ سجا ہے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے اے میری موت رک جا ابھی تو جہاں تو کہے گی اے میری موت رک جا ابھی تو اے میری موت رک جا ابھی تو پھر چلے گے جہاں تو کہے گی پھر چلے گے جہاں تو کہے گی آنکھوں سے آقا کا روزہ میں نے جی بھر کے دیکھا نہیں ہے
تیرے آقا سے سینہ سجا جائے عشق ہے یہ تماشا نہیں ہے وہ بھی دل تو اتنی ہے جہاں میں جس میں تصویر تیبا نہیں ہے سبحان اللہ ایک پنجابی کلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں کہ قسم خدا دی میرا ایمان میں کہ ہر زمانہ حضور دا میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی ختم نبوت اعلان رل کے کرنا ہے ہر زمانہ جدا ایمان نے سجا حد بلند کر کے ہاں قسم خدا دی میرا ایمان نے کہ ہر زمانہ حضور دا ہے مجید تو وینا منو تلگ دے کہ اے دیوانہ حضور دا ہے حضور دا ہے حضور دائے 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 جینو وینا مینو تلگ دائے کہ اے دیوانا حضور دائے سجدی فلک تو قدسی پکار دینے جدوں بھی میں پھر نبی دی سجدی فلک تو قدسی پکار دینے وہ بخش گئنے جنا زبانا تے اج ترانا حضور دائے حضور دائے جڑا دیوانہ بیٹھا سجا ہاتھ بلند کر کے حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے جینو وینا مینو تلگ دائے کہ اے دیوانہ حضور دائے ختیجہ حفصہ عائشہ زہرا حسین حسن علی ہے پیارا اہل بیت دیوانہ جا کے جواب دے گا ختیجہ حفصہ سے عائشہ زہرا حسین حسن علی ہے پیارا میرے من لے یقین کر لے کہ اے گھرانہ حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے حضور دائے جینو وینا مینو تلگ دائے کہ اے دیوانہ حضور دائے اور چند اشعار ایک معراج کے حوالے سے کلام ہے اس کے پڑھنے ہیں کہ جب میرے اور آپ کے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم عرش بری پر گئے تو فرشتوں نے کیسے استقبال کیا کیا کہا مرحبا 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 آپ بھی پڑھیں گے انشاءاللہ ایک دفعہ پڑھ کے دیکھیں پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا لگے گا اور جب میں کہوں کہ نوریوں نے کہا تو کوئی زبان خاموش نہ ہو دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے مرحبا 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 مرحبا
مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا مرحبا فرش سے عرش کا راستہ سج گیا فرش سے عرش کا راستہ سج گیا نوریوں نے کہا مرحبا مرحبا ایک دفعہ دائیں ہاتھ اٹھا کے صدا لگا دے نوریوں نے کہا مرحبا نوریوں نے کہا مرحبا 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 لایا جبریل دیکھو پیام خدا رب سے ملنے کا ہے آج دین آ گیا چوم کر تنیا ان کو جگانے لگا چلیے چلیے ذرا اے حبیب خدا چلیے چلیے ذرا اے حبیب خدا مرحبا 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 نوریوں نے کہا چلے دیکھتے کون کون بھائی پڑھ رہا ہے نوریوں نے کہا مرحبا مرحبا نوریوں نے کہا مرحبا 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 بول جبریل میری تو حد ہے یہی اس سے آگے کبھی میں گیا ہی نہیں میں تو جل جاؤں گا کر بڑھا یا نبی آ گیا سامنے سدرۃ المنتہا آ گیا سامنے سدرۃ المنتہا مرحبا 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 نوریوں نے کہا مرحبا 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 ہمارے مولانا یعقوب صاحب نے مجھے ایک نعت کا خصوصی حکم کیا ہے کہ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے اس کے میں دو تین اشعار پڑھنا چاہتا ہوں سنا دو بھائی ماشاءاللہ کہ میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ رنگ بھی نہیں مینو رب رمنا ٹنگ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں میرا روپ بھی نہیں میرا رنگ بھی نہیں مینو رب رمنا ٹنگ بھی نہیں مینو رب رمنا ٹنگ بھی نہیں میرا عشق روپ ورگا نہیں میری جانی ورگی تور بھی نہیں میرا عشق روپ ورگا نہیں میری جانی ورگی تور بھی نہیں پر میں قسم خدا دی کھانا مینو سن جیا کوئی ہور بھی نہیں میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے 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 زبان صدیق کہہ رہی ہے زبان صدیق کہہ رہی ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے ہر بھائی کہے گا میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے زبان صدیق
صدیق کہہ رہے ہیں میرا حق تو سب کچھ کچھ نبی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے سیاہیا مجھ میں داغ مجھ میں جلے اسی کے چراغ مجھ میں اساسائے قلب و جاں وہی ہے حساسائے قلب و جاں وہی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے میرا حق تو سب کچھ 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 اچھا اللہ دایا ہاتھ اٹھا کے ایک دفعہ ہر عاشق کہے گا میرا حق تو سب کچھ نبی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے وہ میری منزل بھی ہم سفر بھی وہ سامنے بھی پس نظر بھی وہی مجھے دور سے پکارے اسی کی پرچھائی روح پر بھی وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو میں اس کی موٹی کا ایک جگنو وہ میرے اندر کی روشنی ہے وہ میرے اندر کی روشنی ہے وہ میرے اندر کی روشنی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی ہے نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا نہ اس بھی کو احساس دے گا نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا نہ اس بھی کو احساس دے گا اگر کہے گا بروز محشر خدا سے میرا نبی کہے گا اگر کہے گا بروز محشر خدا سے میرا نبی کہے گا سیاہیا داغ صاف کر دے اسے بھی مولا معاف کر دے اب بات دل کو لگے تو ہاتھ نیچے نہ ہو توجہ سیاہیا داغ صاف کر دے اسے بھی مولا معاف کر دے کہ میرا عاشق ہے امتی ہے یہ میرا عاشق ہے امتی ہے میرا حق تو سب کچھ میرا نبی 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 ہے آخر میں شان صحابہ اور شان آل بیت رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پہ ایک کلام پڑھ کے اجازت چاہتا ہوں میرے ساتھ مل کے صدا لگانی ہے جو صحابہ اہل بیت کا دیوانہ ہے اپنا دایاں ہاتھ اٹھا کے کہے گا کیا کہے گا کہ نبی کے پہرے دار وفا کے عالم نبی کے پہرے دار وفا کے عالم دار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار حق چار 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 یار میں کہہ رہا ہوں جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار جس کو پیار ہے دائیں ہاتھ اٹھا کے کہے گا حق چار یار حق چار یار حق چار یار حق چار یار نبی کے پہرے دار وفا کے علم دار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار حق چار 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 یار صحابہ صحابہ ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہیں اور ستارے صحابہ ستارے صحابہ یہ آقا میں قرآن بجا لانے والے محمد
محمد کے پرچم کو لہرانے والے محمد کے پرچم کو لہرانے والے نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی کے محافظ ہمارے صحابہ نبی چاند ہیں ہم ستارے صحابہ نبی کے پہرے دار وفا کے علمدار جن کو ہے ان سے پیار وہ مل کے بولے یار حق چار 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 یار صحابہ صحابہ میں کہوں صحابہ صحابہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہہ دیں ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ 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 ہمارے صحابہ نبی چاند ہیں ستارے صحابہ ستارے صحابہ صحابہ اور آخر میں آخر میں کہ کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی جو جو سنی بیٹھا ہے میرے ساتھ مل کے کہے گا رکھتا ہوں میں دلشاد علی دائیں ہاتھ اٹھا کے جواب دے دیں چمن چمن کلی کلی جو سننی ہے وہی بولے گا دائیں ہاتھ اٹھا کے چمن چمن کلی کلی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دلشاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دلشاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا دل شادی علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شادی علی سارے بلے شاگرد تیرے سارے بلے شاگرد تیرے سب کا تو استاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شادی علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شادی علی تیرے دشمن مرد آباد تیرے دشمن مرد آباد تو ہے زندہ باد علی یہ شیر ہر سنی میرے ساتھ اپنا دائیں ہاتھ اٹھا کے کہہ دے کہ تو ہے زندہ باد علی جو مانتا ہے وہی کہے گا کہ تیرے السلام علیکم بہت خوشی دی بات ہے بھائی اللہ ہی پروگرام کو اپنی دربار دے اندر قبولیت شرف عطا فرماوے اندازہ لاؤ لاہور تو تشریف لایا ہے تو ماشاءاللہ بڑے نیک لوگ ہو ایک مہربانی فرمایا کرو یہ دعات نتی کرو اللہ اللہ آخو جا تھوڑی جی اچھی آج کل تو قاری یعقوب صاحب سبا کی ہو جائے پہ اللہ تھوڑی جی اچھی اللہ تے مہربانی یہ فرمایا کرو اللہ نے تو کو حق کا لے لوگا نال جمع فرمائے تے دیو بندہ اے مانا نہیں جو ہر شاہ بند او ماشاءاللہ چندہ نہیں بھائی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی تیرے دشمن مرد آباد تیرے دشمن مرد آباد تو ہے باد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی کر کے تجھے میں یاد علی رکھتا ہوں دل شاد علی علی چند اشعار میں حضرت
سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت پہ پیش کرتا ہوں تو محبت سے میرے ساتھ مل کے آپ نے بھی صدا لگانی ہے. اس میں میں نے کہنا ہے واہ حسین واہ. کیا پڑھنا ہے بھائی؟ واہ حسین واہ. ماشاءاللہ جو حسینی بیٹا ہے وہی بولے گا اور دائیں ہاتھ اٹھا کے کہے گا واہ حسین ماشاءاللہ. نبی کا نواسا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین واہ حسین واہ واہ حسین واہ. جو مانتا ہے وہی بولے گا. میں کہوں واہ حسین دائیں ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے واہ واہ حسین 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 واہ. نبی کا نواسا ہے پیارا حسین نبی کا نواسا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین. ہمیں ہیں حسین حسین ہیں ہمارے ہمیں ہیں حسین حسین ہیں ہمارے. مزہ آ جائے میں کہوں کہ ہم ہیں حسین اور آپ کہیں دائیں ہاتھ اٹھا کے کہ حسین ہیں ہمارے. دیکھتے کون کون بول رہا ہے. ہم ہیں حسین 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 ہم ہیں حسین حسین ہیں ہمارے ہم ہیں حسین حسین ہیں ہمارے ہم ہیں حسین حسین ہیں ہمارے. علی کا دلارا ہے پیارا حسین علی کا دلارا ہے پیارا حسین علی کا دلارا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین واہ حسین واہ واہ حسین واہ. بولو واہ حسین ماشاءاللہ. ایک دفعہ تو ہر بھائی دائیں ہاتھ اٹھا کے کہہ دے جو اب تک نہیں بولا دائیں ہاتھ اٹھا کے اے واہ حسین واہ اے واہ حسین واہ اے واہ حسین واہ اے واہ حسین واہ. پڑھیے واہ حسین واہ اے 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 واہ حسین واہ. نبی کا نواسا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین. گلستان آل نبی کا ہے پھول گلستان آل نبی کا ہے پھول زہرا کا تارا ہے پیارا حسین زہرا کا تارا ہے پیارا حسین زہرا کا تارا ہے پیارا حسین ہمیں جا سے پیارا ہے پیارا حسین. بولو واہ حسین واہ واہ حسین واہ واہ حسین واہ واہ حسین واہ. پڑھیے واہ حسین واہ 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 واہ حسین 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 حسین. یہ تھے عالمی شہرت یافتہ ثنا خان مصطفیٰ شاعر اسلام مداح صحابہ و اہل بیت جناب قاری محمد آصف رشیدی صاحب جو بہت ہی خوبصورت انداز میں مخصوص گلدستہ حمد و نعت پیش فرما رہے تھے. میں اپنی اس محفل میں آئے مہمانان گرامی کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ وہ اپنے قیمتی اوقات سے وقت نکال کر ہماری اس محفل میں تشریف لائے اور ہماری محفل کو رونق بخشی.
حضرت مولانا پیر طریقت مولانا کریم اللہ جمیل صاحب لاہور سے تشریف لائے، حضرت مولانا عبدالوحید صاحب ہارون آباد سے تشریف لائے، حضرت مولانا قاری محمد ریاض صاحب ڈیرہ غازی خان سے تشریف لائے، حضرت مولانا قاری عبدالحق صاحب وہاڑی سے، حضرت پیر طریقت پیر جی حضرت قاری محمد افضل صاحب میلسی سے، حضرت عزت مآب جناب نواب عمر حیات صاحب، حضرت مہر حاجی حق نواز صاحب تشریف لائے اور ہماری اس محفل کو رونق بخشی۔ میں ان تمام آنے والے معزز مہمانان گرامی کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ہماری اس اسٹیج پر جب ان کے علاوہ اور بھی بہت سے مہمانان گرامی تشریف فرما ہیں، سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور ابھی آپ کے سامنے تشریف لانے والے ہیں بلبل چمنستان رسالت ثنا خان مصطفیٰ کیرول پکا گمان حافظ محمد عرفان گجر صاحب کے آئے اور اپنے نعتِ کلام پیش فرمائیں۔ حافظ محمد عرفان گجر صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام احباب محبت سے باواز بلند ثواب کے لیے سے درود پاک پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ۔ میں ایک رباعی پڑھ کے پیر حسین کی شان میں کلام پڑھ کے انشاءاللہ اپنی